وَيَقُولُونَ آمَنَّا بِاللَّهِ, اور کچھ لوگ وہ بھی ہیں جو کہتے ہیں ہم ایمان لائے اللہ پر, وَبِالرَّسُولِ, اور اللہ کے رسول پر, وَأَطَعْنَا, اور ہم نے اطاعت قبول کی. ثُمَّ يَتَوَلَّى فَرِيقٌ مِّنْهُمْ, پھر ان میں سے ایک جماعت جو ہے پیٹھ موڑ کر جاتی ہے, مِن بَعْدِ ذَٰلِكَ, اس کے بعد, یعنی اب اس کے بعد یہ سب کچھ کہہ کر قول و قرار کر کے اطاعت کا یہاں دم بھر کر جاتے ہیں, لیکن پھر طرز عمل ان کا کچھ اور ہوتا ہے. وَمَا أُولَٰئِكَ بِالْمُؤْمِنِينَ, اور یہ لوگ حقیقی مومن نہیں ہیں.